بہت بہت مبارک خیر مبارک ابھی واقع انفال اب عدد آج ملنے پر سوار مبارک روز ملنے پر صرفہ والا یوم سوار مبارک بے پناہ برند والا شانو والا یوم سوار مبارک رفت و شان و عظمتوں سے بھرا ہوا یوم سوار مبارک آپ سب کو اس کی بہت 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 اور بہت زندہ باد قبلہ صاحب زندہ باد زندہ باد